فکس اٹ کے بانی عالمگیر خان، سابق میئر کراچی مصطفیٰ کمال کے مداح نکلے اور شہر کی صفائی اور ترقی میں ان کی تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ مصطفیٰ کمال صاحب کی پہلے خدمت رہی ہے شہر کے لیے، انہوں نے کام کیا ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی وہ خدمت کریں گے۔ جو اس شہر کے لیے خدمت کرے گا ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ عالمگیر خان نے لگے ہاتھوں کراچی میں صفائی مہم کے لیے متحدہ قومی موومنٹ کا ساتھ دینے کا بھی اعلان کر دیا۔ ایم کیو ایم وہ جماعت ہے جن کو ہر گلی کوچے کے ایشوز کا پتہ ہے، وہاں پہنچی ہوئی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو بلدیاتی نمائندوں کی ضرورت بھی نہیں ہے، ان کے کارکنان اگر ایکٹیویٹ ہو جائیں تو وہ صفائی کیا وہ پورا شہر صاف کر دیں گے۔ عالمگیر خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ کی عزت اتنی ہی کرتا ہوں جتنا ان کے گھر والے کرتے ہیں، ان سے جھگڑا شہر میں صفائی کے ناقص انتظامات پر ہے۔ کیمرہ مین دانش چودھری کے ساتھ محمد اشد، 92 نیوز، کراچی۔